अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे, अच्छी सेहत के साथ होंगे, हंसते मुस्कुराते होंगे और सड़े पूजे नहीं होंगे। अल्लाह ताला से हमेशा अपने लिए सेहत और हदायत की दुआ मांगते रहा करें। यकीन माने कि अमीर इंसान ही वो है जिसके पास सेहत है और हदायत है। बाकी आपके पास जितना मर्जी पैसा, नौकर चाकर, बंगला, गाड़ी, सब कुछ है, सेहत और हदायत नहीं है ना तो आप एक गरीब इंसान है। और आपकी सेहत तो आपके बेहतरीन साथी है, और अगर ये साथ छोड़ दे तो आपके जो सारे रिश्तेदार हैं, दोस्त अहवाल हैं, बल्कि आप खुद के लिए भी बोझ बन जाएंगे। तो अपने और अपने प्यारों के लिए दो दुआएं हमेशा मांगते रहा करें। अच्छा, आज की जो वीडियो है वो है उम्रा वीज़ा, सिंगल एंट्री वीज़ा, मल्टीपल जो है फैमिली विजिट वीज़ा, कौन सा वीज़ा हमें जो है वो लेना चाहिए। वैसे तो मैंने अपनी राय दी हुई है, आपको लास्ट वीडियो में कहा भी हुआ है कि आपको इनमें से कौन सा जो है वो वीज़ा लेना चाहिए और कौन सा नहीं। तो इस वीडियो में दोबारा मैं थोड़ी आपको डिटेल से बता देता हूँ कि आपको कौन सा वीज़ा लेना चाहिए। लास्ट वीडियो में जो मैंने कहा था वो ये बात कही थी कि आप अगर फैमिली का मल्टीपल विजिट वीज़ा लेना चाह रहे हैं और उनको 1 साल के लिए जो है वो स्टे करवाना चाह रहे हैं तो फ़िलहाल तो अभी बंद है, क्योंकि अभी तो ऑप्शन ही नहीं आ रही। पहले तो ऑप्शन थी ना कि सिलेक्ट कर सकते थे आप कि आपने सिंगल या फैमिली मल्टीपल विजिट वीज़ा अप्लाई करना है तो वो सिलेक्ट करें। अब वहाँ से ऑप्शन भी हटा दी गई है। अब जब ये वीज़ा आप अप्लाई करेंगे तो आप ये सिलेक्ट नहीं कर सकेंगे सिंगल मैंने किया या मल्टीपल। ये जब जाएगा ताशीर में, वो भेजेंगे एम्बेसी, तो वहाँ से वो आपको जो है वो बताएंगे कि आपका कौन सा लगाना है। यानी ये उनको ताशीर वालों को भी नहीं पता होगा, उन्होंने सबमिट कर देना, जब लग के आपके पास आएगा तो आपको पता होगा। तो इसलिए जो है मैंने कहा था कि इस झंझट में ना पड़े, आप अप्लाई करें इसके लिए सिंगल एंट्री वीज़े के लिए। अगर आपने जो है वो थोड़े देर का स्टे करना है, अगर लॉन्ग स्टे करवाना है 1 साल का, तो फिर इंतज़ार कर लें, बेस्ट है। किसी की बातों में ना आए, आप इंतज़ार करें हज के बाद, क्योंकि हज के बाद ही जो है ये ओपन, बहुत उम्मीद है, सर्कुलर ऐसा नहीं है लेकिन यही उम्मीद है कि ये जो जिस तरीके से बंद किया गया है तो लग यही रहा है कि जो लास्ट टाइम हज की वजह से मुश्किलें पैदा हुई थी, आपको पता है काफ़ी लोगों की डेथ भी हुई थी, तो वो चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए शायद ये किया गया। तो हज के बाद जो है आप इंतज़ार करें, देखें क्या अपडेट होती, जो भी होगी वो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। उससे पहले भी कोई अपडेट हुई तो मैं बता दूंगा। लेकिन आप मल्टीपल विजिट वीज़े वाले जो फैमिली को लॉन्ग स्टे करवाना चाहते हैं, अपने साथ रखना चाहते हैं, वो अभी अप्लाई मत करें। अगर अभी बुलाना है, ज़रूरी है, तो आप उम्रा वीज़ा देख लें, आप सिंगल एंट्री वीज़ा देख लें। ये है कि टाइम लग रहा है लेकिन लग जाता है, टाइम लग रहा है। और सिंगल एंट्री रिसेंटली जो है वो एक दोस्त ने लगवाया इस पे इस्लामाबाद एम्बेसी से, यानी वहाँ उसने सबमिट किया था जो ऑफिस है ताशीर का। तो उसका जो है वो अभी लगा तो नहीं है, लेकिन उसका यहाँ से जब निकला है ना तो वो 2 दिन में निकला है। यहाँ से जो सऊदीया से उसने अप्लाई किया था मूफा से, वो 2 दिन में निकला और उसने सबमिट जो है वो अब किया। अब देखें कब जो है वो लगता। लेकिन ये 2 जो है इनमें से कोई भी आप देख लें। उम्रे का थोड़ा जल्दी लग जाएगा, वो भी टाइम लग रहा है, लेकिन थोड़ा जल्दी से मुराद ये कि पहले लग जाता था 24 घंटों में, अब जो है वो कोई 5 दिन भी लग रहे हैं, 7 दिन भी लग रहे हैं। ज़ाहिर बात है, ट्रैफिक है ना, लोगों का रुझान जो है वो अब लिमिटेड हो गया। पहले तो मल्टीपल की तरफ लोग ज़्यादा जाते थे और यहाँ जो है वो कम आते थे, इस वजह से जो है वो ये जल्दी भी लग जाता था उम्रे का वीज़ा। लेकिन अभी जो है ना ये चीज़ लिमिटेड होने की वजह से लोगों का प्रेशर जो है, यानी लोगों का जो है वो अब रुझान इस तरफ हो गया है कि हम सिंगल एंट्री की तरफ जाएंगे अब, और मल्टीपल तो नहीं है, तो उम्रे के वीज़े की तरफ चले जाते हैं। लेकिन एक चीज़ आपने अपने माइंड में रखनी है, आपने किसी को पैसे नहीं पकड़ाने। यानी कुछ लोगों के साथ ऐसा हुआ है और कईयों के साथ ऐसा हो रहा होगा कि जो मसलन फेसबुक पे देख लिया उन्होंने कि किसी ने कह दिया जी मल्टीपल फैमिली विजिट वीज़ा चाहिए तो इनबॉक्स करें साल का, किसी ने कह दिया पर्सनल विजिट वीज़ा चाहिए इनबॉक्स करें साल का। भाई वो कहाँ से देंगे? ये एक होता है ना किसी चीज़ का सीज़न, ये सीज़न है उन लोगों का जो है ना ऐसे पैसे खा लेते हैं।
کہ اب لوگوں کو جب میں 1 سال کا کہوں گا، مثلا میں لکھوں گا جی 1 سال کا ویزا کسی کو چاہیے جی، آ جاؤ ان باکس، وہ ان باکس آ جائے اور ہاں جی مل جائے گا جی، لاؤ جی اتنے پیسے دو، ہاف ابھی دے دو ہاف بعد میں دے دو، یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے. وہ کئی ہوتے ہیں جی اچھا لگ رہا ہے، باتوں میں آ جاتے ہیں چل یار کوئی نہیں ہاف دے دیتا ہوں. جب نہیں لگتا پھر وہ پیچھے پڑے ہوتے ہیں، یار وہ جڑے ہاف دیتے ہو واپس کر دو. وہ کہاں سے لگائیں گے جب ویزا ہی نہیں جو ہے وہ کوئی سلسلہ ہی نہیں ہے ایسا. تو انہوں نے کوئی اب گھر میں بیٹھ کے لگانا ہے. اس لیے جو ہے نا اس چیز کو اپنے دماغ میں رکھیں کہ کسی کو پیسے نہیں دینے. اور خاص طور پہ عمرے ویزے پہ بھی جو ہے وہ کئی جو ہے ایسی کوئی ایجنٹ بھی نہیں ہے، جو کچھ ایجنٹ بھی ہیں جن کو آپ جانتے بھی نہیں ہیں، ان کو بھی پیسے پکڑائے ہوتے ہیں. اگر عمرے ویزے پہ آپ نے آنا ہے اور اپلائی کرنا ہے تو آپ کسی ایسے ٹریول ایجنٹ کے پاس جائیں جس کو آپ پرسنلی جانتے ہوں، وہ آپ کو اور آپ اس کو. کسی انجان بندے سے، کسی خاص طور پہ کسی نے آپ کو کہا جی ان باکس آ جاؤ عمرہ ویزا مجھ سے لے لو، کسی نے کہا جی ملٹیپل وزٹ ویزا مجھ سے لے لو، تو آپ فوراً جو ہے وہ ان باکس کر کے جو شروع کر دی گپے مارنا، اور اس نے آپ کو باتوں میں لا کر آپ سے پیسے لے لیے. پھر بعد میں آپ اس کے پیچھے خود کریں. یہ سنگل انٹری ویزا اپلائی خود کریں، خود اپنے ہاتھ سے جا کے فیس دیں تاشیر آفس میں جا کے. اور عمرہ ویزا بھی ہے وہ بھی کسی ایسے ایجنٹ کے پاس جس کو آپ جانتے ہوں پرسنلی، جو آپ کو پتہ ہے کہ یہ کہیں نہیں بھاگتا، یہ اپنے ہاتھ میں ہی ہے، یا میرا قریبی گلی میں ہے، یا میرا فلاں رشتہ دار ہے. یا کوشش کریں جس انجان سے بھی آپ لگوانا چاہ رہے ہیں اسے کہ پہلے میرا لگا دے، میں پیسے دے دوں گا. کوئی گرنٹر اندر رکھ لو، یعنی کوئی تھرڈ بندہ رکھ لو کہ بھائی میں اس کو دے دوں گا پیسے، یہ میری گارنٹی دے رہا ہے. کوئی اپنے میں سے بندہ رکھ لو، جب ویزا میرے ہاتھ میں پکڑا دو گے تو یہ پیسے جو ہے پکڑ لو. اس طرح کا کام کرے سیکیور کر کے جو ہے وہ. یہ نہیں ہے کہ جس میں آپ کو کل کو جو ہے وہ پیچھے بھاگنا پڑے. یہ اپنے مائنڈ میں رکھیں. باقی جو سنگل انٹری ویزے کی فیس ہے نا وہ سیم ملٹیپل وزٹ ویزے کی فیس ہے. اور جو عمرے ویزے پہ اگر آپ بلائیں گے یا سنگل انٹری ویزے بلائیں گے تقریباً دونوں کے پیسے ویسے لگ جانے، اتنے ہی لگ جانے. یہ نہ آپ سوچیں کہ عمرے پہ جو ہے وہ کم لگیں گے، سنگل انٹری ویزے پہ زیادہ لگیں گے. نہیں، پیسے اتنے ہی لگ جانے تقریباً. وہ گھوم پھر کے ٹکٹ کرا کے اتنے ہی لگ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو سنگل انٹری جو ہے وہ بھی جو ریسنٹلی دوست نے کرایا اس کا 56,000 لگا ہے ایک جو ہے وہ پاسپورٹ پہ. اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ایج پہ بھی. اگر ایج کسی کی زیادہ ہوگی تو ہو سکتا ہے اس کا 65 62 اس طرح کر کے لگ جائے. انشورنس پہ آ کے فرق پڑ جاتا ہے. کوئی چھوٹا بچہ ہوگا ہو سکتا ہے اس کے تھوڑے سے کم آ جائیں، 50 آ جائے 52 آ جائے، تو اتنا فرق نہیں پڑتا. فیس تو سیم ہوتی ہے ہر بندے کی. انشورنس پہ آ کے تھوڑا سا جو ہے نا وہ فرق پڑ جاتا ہے. عمرے ویزے کا بھی یہ ہے کہ آپ کا ویزا جو ہے وہ کتنے کا 56 60 65 اس طرح کر کے جو ہے وہ ویزا لگ جاتا ہے. باقی ٹکٹ ہے، ٹکٹ آپ دیکھیں کہ آپ ون وے کروا رہے ہیں، مثلا ون وے کا مطلب کہہ رہا ہوں کہ آپ جو ہے وہ کسی جگہ سٹے کر رہے ہیں یا ڈائریکٹ آ رہے ہیں. اگر ڈائریکٹ آ رہے ہیں تو پھر جو ہے وہ آپ کو پتہ کوسٹلی ہوگا. اور اگر آپ نے مثلا جلدی کروائی ہے، مثلا آج آپ کا ویزا لگا آپ نے 2 دن بعد ٹکٹ کروا لی ہے تو وہ بھی آپ کی مہنگی پڑے گی. اگر ٹکٹ کروانی ہوتی تو پہلے کروا لیا کریں، تھوڑا سا فرق پڑ جاتا ہے پرائز میں. یعنی 20 دن 25 دن مہینہ پہلے جو ہے وہ ٹکٹ کروا لیا کریں، پرائز میں فرق پڑ جاتا ہے. اور اگر آپ سٹے کر کے آئیں گے تو پھر بھی پرائز میں فرق پڑ جاتا ہے. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کس طرح کی جو ہے وہ ایئر لائن، کون سی ایئر لائن لے رہے ہیں اور کتنا سٹے کر رہے ہیں یا ڈائریکٹ آ رہے ہیں، تو اس کی وجہ سے بھی پرائز میں فرق پڑ جاتا ہے. تو میں نے آپ کو جو ہے ڈیٹیل سے بتا دیا آپ کو کہ اس وقت اگر آپ آنا چاہ رہے ہیں تو یہ 2 آپشنیں دیکھ لیں، سنگل اور عمرہ ویزا. اور وہ بھی کیئرفل، کسی کو پیسے نہیں دینے، جو کرنا ہے خود کرنا. اپلائی کریں وزٹ ویزا یہاں سے، اور جب لگ جائے تو پاکستان سینڈ کریں اور فیس جو ہے بائی ہینڈ خود جا کے دیں. عمرہ ویزا بھی کوئی ٹرسٹ والا ایجنٹ جس کو آپ جانتے ہو، اگر نہیں بھی جانتے تو اس کو کہ بھائی پہلے لگا دو میرا ویزا، کوئی تھرڈ بندہ لے آؤ، اس کی گارنٹی میں دے دیتا ہوں، وہ دے دے گا میری گارنٹی، پیسے میں اس کو دے دوں گا. کچھ اس طرح کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو باقی اس کے علاوہ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ مجھ سے جو ہے وہ کمنٹ سے پوچھ سکتے ہیں. ویڈیو یہاں ختم کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور اللہ تعالیٰ سب کے بچوں کے ساتھ پر ان کے ماں باپ کا سایہ ہمیشہ قائم رکھے. اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.